अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक है। आज के व्लॉग में खुश आमदीद। आज का व्लॉग है, हम जा रहे हैं शाह अलादित्ता। तो मुझे उस जगह का नाम भी नहीं आता कि कौन सी जगह पे जाना है। ये दो व्लॉगर है, इनको नाम आता है। वहाँ जाने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी का बटन दबा लें। भाई बताएंगे कहाँ जा रहे हैं साहब? आज हम जा रहे हैं शाह अलादित्ता केव्स में, और वहाँ पे देखेंगे कि शाह अलादित्ता के नाम से गारे हैं, जिसको बुद्धा गारे भी कहते हैं। वो जाके देखेंगे, हम भी पहली दफा देखने वाले हैं और देखते हैं कि कैसा एक्सपीरियंस रहता है। जीटी नगर से हमने जाना है मारगला पे, मारगला से आगे फिर जहाँ जहाँ जाएंगे आपको बताएंगे सारी। अच्छा, ये मारगला रोड है, इसको मारगरा साथ साथ मारगला हिल है, इसको मारगरा रोड कहते हैं। तो ये जब आप आ रहे होते हैं ना टेक्सला वाली साइड से, वाकंड से या पिशावर वाली साइड से, तो आपको आगे 26 नंबर जाने की जरूरत नहीं है कि आप 26 नंबर जाएंगे, वहां से टर्न लेंगे इस्लामाबाद का। तो आप यहाँ से भी टर्न ले सकते हैं। ये तकरीबन आप जैसे ही टेक्सला क्रॉस करेंगे, टेक्सला से तो तकरीबन 3-4 किलोमीटर का फासला है। तो आगे ये लेफ्ट साइड पे बोर्ड भी लगा होता हुआ है बहुत बड़ा कि इस्लामाबाद का। तो यहाँ आप मुड़ जाएं तो ये बहुत शार्ट रास्ता है। यही आपको जो रोड है E11, D12, आगे F10, F11, फैसल मस्जिद, पाक सेक्टर 8, इन एरियो में आपको ये रोड लेके जाएगा। तो आप तकरीबन यहाँ से आपका बहुत सारा सफर बच सकता है। तो जब ये रोड बना था उस वक्त मैंने इस पे सफर किया था, आज से 2 साल पहले तकरीबन। तो बिल्कुल इधर पहाड़ी थी, ये आगे पहाड़ी आपको नजर आ रही है। ये पहाड़ी इन्होंने कट की है, इधर से इन्होंने रोड निकाला है, आगे चढ़ाई भी नजर आ रही होगी। तो यहाँ बिल्कुल खड्डे मड्डे सब कुछ था, उसके ऊपर भी हमने सफर किया है। मोटरसाइकिलों पे किया था, गाड़ी पे भी किया था। लेकिन आज ये देखिए, आज महसूस ही नहीं हो रहा कि इधर कुछ था या नहीं था, ये पहाड़ी थी या नहीं थी। तो आज इतनी खूबसूरती बन गई है इस्लामाबाद को खूबसूरत बनाने के लिए सारी मेहनतें की जा रही है, सारा पैसा लगाया जा रहा है तो हमारा आवाम का टैक्स ही, लेकिन आसानियां भी तो हमारे लिए है। अब मैं 26 नंबर की तरफ से जाता तो मेरा तकरीबन 1000 या 2000 का पेट्रोल ज्यादा लग जाता। तो अब मैं यहाँ से जा रहा हूँ, तो अब मैंने 2000 में यहाँ से पहुंच जाऊंगा। ये दोनों तरफ से आप पहाड़ी देख रहे हैं, राइट और लेफ्ट साइड पे। ये पहाड़ी तो मेरी आंखों के सामने इन्होंने काटी है। ये रोड इधर नहीं था, इधर पहाड़ी थी जहाँ से अभी हम गुजर रहे हैं। तो आप ये अंदाजा लगा लें कि ये रोड जो बना था, ये तकरीबन इसमें लगे थे मेरे ख्याल से 4 या 5 महीने लगे थे, इससे ज्यादा नहीं लगे थे। तो अभी हमने यहाँ से लेफ्ट होना है। ये आगे शाह अलादित्ता का बोर्ड भी आ गया है, शाह अलादित्ता सिकंदर आजम बुद्धा गारे। तो यहाँ से हमने लेफ्ट होना है। तो ये सामने कैमरे भी लगे हुए हैं। तो मैंने सिर्फ मोबाइल का मैप ही पकड़ा हुआ है और कुछ भी नहीं पकड़ा हुआ, मोबाइल मेरे हाथ में नहीं है। साथ साथ आपको जो है ना, आज मैं सारी चीजें लाइव दिखाता रहूंगा। आज वीडियो जो है ना वो रोकेंगे नहीं। ये थोड़ा रोड खराब है, तो आगे से अगर हम आगे जाते, यहाँ आगे से D12 वाला जो है ना टर्न, वो लेके आते तो रोड वहां से थोड़ा अच्छा था। तो लेकिन ये हमारे लिए शार्ट था, वो हमें पड़ जाना था तकरीबन कोई 12-13 किलोमीटर ज्यादा सफर था। इसलिए हमने यहाँ से कट ले लिया है ताकि हमारा जो है ना पेट्रोल की भी बचत हो जाए और टाइम भी बच जाए। जल्द से जल्द जिस मकाम पे हमने जाना है वहां जाएं। आपको जल्दी रोशनी में ही दिखा दें ताकि व्यू अच्छा आए। रोशनी में रिजल्ट भी अच्छा आता है, आप लोगों का देखने का भी दिल करता है। तो हमारा दिल तब करेगा वीडियो बनाने का जब आप हमें सब्सक्राइब करेंगे। तो साथ साथ कमेंट में बता भी दिया करेंगे भाई ये जगह हमें दिखा दें, हम इस जगह को बहुत पसंद करते हैं, इस्लामाबाद की ये बहुत अच्छी जगह है। तो हम इंशाल्लाह वहां भी जाया करेंगे। अच्छा, ये शाह अलादित्ता गांव आ गया है, हम इसके अंदर आ चुके हैं। ये इस्लामाबाद का एक छोटा सा गांव है। आगे शाह अलादित्ता हाउस जो आपको है वो हम दिखाते हैं, जिस वजह से ये मशहूर है। तो मुझे तो नहीं पता कि शाह अलादित्ता किसका नाम था, किस वजह से ये रखा गया नाम। तो मेरे हिसाब से जो हम तुक्की शुक्की लगा सकते हैं
تو مجھے تو یہی لگتا ہے کہ وہ اسی وجہ سے رکھا گیا کہ کسی شاہ صاحب کا نام ہوئے گا اللہ دتا، تو اس لیے انہوں نے شاہ اللہ دتا رکھ دیا ہے۔ یہ میری رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، کیمرہ مین دکھائیں، شاہ اللہ دتا ہاؤس ہے، تو یہ شاید ان کی رہائش ہے یا اسی وجہ سے اس کا نام رکھا گیا ہے شاہ اللہ دتا کا۔ یہ کنفرم رپورٹ نہیں ہے، جن بھائیوں کو پتہ ہے وہ ہمیں کمنٹ میں بتا دیں کہ یہ اس وجہ سے نام رکھا گیا تھا، یا جو ادھر کے بھائی ہیں رہنے والے ادھر کے مقامی ہیں وہ ہمیں کچھ معلومات دے دیں تاکہ ہمارے دیکھنے والوں کو بھی پتہ چل جائے اور ہمیں بھی پتہ چل جائے۔ یہ آگے ہم پہنچ چکے ہیں، تو یہ سامنے میرے خیال میں امام بارگاہ ہے، یا ہمیں تو اتنا اندازہ نہیں ہے۔ یہ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں نا، یہ اس کو آپ نے کراس کرنا ہے، اس کو جیسے ہی آپ کراس کریں گے تو یہ آگے نام بھی لکھا ہوا، نام پڑھ لیتے ہیں کہ یہ کیا ہے۔ اچھا یہ ہے جی زیر تعمیر مسجد و امام بارگاہ، یہ دونوں چیزیں ہیں۔ حضرت امام علی ہادی علیہ السلام اس کا نام ہے۔ تو ابھی آپ دیکھیں کہ بہت پیارا ویو آ رہا ہے پہاڑی کا، مزے آ گئے ہیں۔ اگر ہم ادھر بدھا غارے میں نہ جائیں تو بس پیسے پورے ہو گئے ہیں۔ یہ ویو دیکھ کے بہت اچھا لگ رہا ہے۔ تو ویسے تو ہم نے ادھر آنا نہیں تھا، ایک تو ہم آپ کے لیے آتے ہیں ولاگ بنانے کے لیے اسپیشل، تو تاکہ آپ کو اچھی اچھی چیزیں دکھا سکیں، آپ کو مسئلہ پریشانی نہ بنے، ساتھ ساتھ لوکیشن بھی دکھاتے رہیں۔ تو کوشش کریں گے ہم لوکیشن بھی اس کے ساتھ ویڈیو کے ساتھ پن کر دیں، تاکہ جو بھی بندہ ویڈیو دیکھ کے آئے وہ اسی لوکیشنز کو اوپن کرے اور یہاں پہنچ جائے، اس کو مسئلہ پریشانی نہ بنے۔ اسی خوشی میں ہمیں وہ سبسکرائب کر لے گا کہ یار چلو بندے اتنی انفارمیشن بھی دیتے ہیں اور ساتھ ساتھ ہمیں سہولتیں بھی دیتے ہیں۔ ابھی ہم جا تو رہے ہیں، یہ نہیں معلوم کہ ہمیں ادھر کچھ چیز ہوئے گی یا نہیں ہوئے گی۔ جو چیزیں ہم دیکھنے جا رہے ہیں آپ کو بتایا وہ تو ہوئے گی۔ میرے کہنے کا مطلب ہے کہ کوئی رونق میلہ ہوئے گا یا نہیں ہوئے گا، کچھ ادھر فیملیاں یا کچھ لوگ آئے ہوئیں گے یا نہیں آئے ہوں گے۔ اکیلے اکیلے بندہ تھوڑا سا عجیب عجیب لگتا ہے، ایسے ہی مزہ نہیں آتا۔ ویو اللہ تعالیٰ نے بہت پیارے پیارے بنائے ہیں اس دنیا میں، پاکستان میں بھی بہت زیادہ ہیں۔ پاکستان کا مولانا طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ جنت کا ٹکڑا ہے۔ اس بھائی سے پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی، یار وہ غارے کس سائڈ پہ ہے؟ بدھا غارے سیدھا جانا، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا یہ ہم قریب تو پہنچ چکے ہیں، ہم نے آپ کے سامنے بھائی سے پوچھا بھی ہے، تو ابھی اندازہ نہیں ہے کہ کتنا آگے ہے یا کتنا۔ اچھا یہ چیک پوسٹ آ گئی ہے، اس سے آگے ہی ہے وہ کار وغیرہ جو بھی ہے یا جو سسٹم ہی ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، کیمرہ بند کر دیتے ہیں۔ اچھا یہ چیک پوسٹ آپ کے ادھر بھی گاڑی پارکنگ کر سکتے ہیں، اگر آپ کا دل چاہے تو کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے تو آگے راستہ جا رہا ہے، جیسے جیسے ہم گاڑی کا آپ کو ساتھ ساتھ راستہ بھی دکھاتے ہیں تو آگے بھی چلتے رہتے ہیں۔ تو راستہ تھوڑا سا ہے ڈینجرس سا، تو سامنے آ گئی ہیں بدھا غارے میں۔ تو میں تو کہتا ہوں کہ گاڑی یہاں پہ کہیں۔ بھائی جان بہت پیارا سین ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ابھی ہم پہنچے ہیں، یہ بالکل جو ہے نا چیک پوسٹ آپ کو دکھائیے اس کے ساتھ ہی ہے۔ پہلے آپ ویو چیک کریں، اس کے بعد پھر آگے چلتے ہیں۔ تو تھوڑا سا آگے ہم پہلے ہو کے آ جاتے ہیں، پھر ادھر آپ کو دکھاتے ہیں کچھ۔ ماشاءاللہ بہت پیارا درخت ہے، کتنا اونچا ہے، تو پرانا بھی لگ رہا ہے مجھے کہ بہت پرانا ہوئے گا۔ تو اس درخت کا دیکھیں آپ کتنا، یہ بلاگر صاحب کہہ رہے ہیں کہ 100 سال پرانا ہے۔ پرانا بھی اوپر ہے، وہ سامنے ہے۔ تو وہ پرانے بھی آپ کو دکھا دیتا۔ حاجی صاحب مزہ آ رہا ہے؟ حاجی صاحب آج کہہ رہے تھے کہ میں گھر جانا چاہتا ہوں۔ یہ ڈیلی ہمیں دھمکی دیتے ہیں میں گھر جا رہا ہوں، اس لیے میں آیا ہوں۔ ویسے میں نے نہیں آنا تھا، میں نے ویڈیو میں دیکھا تھا تھوڑا سا، لیکن آپ کو لوگوں نے صحیح نہیں دکھایا جس طرح میں دکھا رہا ہوں۔ میں آپ کو پورا ماحول دکھاؤں گا انشاءاللہ۔ اوپر کچھ ہے گھومنے کے لیے؟ نہیں، اوپر کچھ چیزیں ہیں دیکھنے والی۔ چلو اوپر جاتے ہیں بھائی صاحب، وہ ہمیں اس بھائی نے بتایا ہے کہ بہت پیارا ویو ہے، تو ابھی یہاں سے پورا اسلام آباد آپ کو نظر آئے گا۔ اوپر جاتے ہیں اور تھوڑا سا
اور زیادہ آپ کو نظر آئے گا. اچھا یہ میں ابھی گاڑی اوپر لے کے جا رہا ہوں تو اوپر کا آپ کو جو مناظر ہے وہ دکھاتے ہیں. چلتے ہیں اوپر کی طرف تو اوپر کیا سین چل رہا ہے, کیا مزے ہیں بھائی. اتنا پیارا روڈ انہوں نے بنایا ہوا ہے یہ پہاڑی کے اوپر بھی. مجھے تو لگتا ہے کہ ایسے روڈ نیچے نہیں ہے جتنا پرسکون یہ روڈ ہے. اتنا مجھے تو لگتا ہے کسی جاپان کی کمپنی نے بنایا ہے, وہ آ کے بنا دی ہے. تو اب ہم چلتے ہیں, یہ کہاں تک جاتا ہے کوشش کریں گے کہ جہاں تک جاتا ہے وہاں تک ہی جائیں تاکہ آپ کو آخر تک سین سارا دکھایا جائے. یہ ماحول جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں نا, ادھر تو بندے کا اپنا خود کا ہی دل کر جاتا ہے کہ بندہ سبسکرائب کر لے, لیکن آپ کو بار بار کہنا پڑ رہا ہے. تو بھائی صاحب یہ سبسکرائب کر لیا کریں, اس میں آپ کے کوئی پیسے نہیں لگتے. نیٹ صرف آپ کا چل ویسے رہا ہوتا ہے, آپ کا نیٹ ہوتا ہے تو آپ یوٹیوب پہ آئے ہوتے ہیں, تو 1 روپے بھی نہیں لگے گا آپ کو, آپ نے سبسکرائب کر لینا ہے. اچھا بھائی جان, کچھ چند چیزیں ہیں جہاں پہ ویو بہت اچھا آتا ہے اوپر سے کھڑے ہو کے نیچے بندہ دیکھے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نیچے فیملیاں رہتی ہیں, گھر وغیرہ ہے نا, تو اس لیے وہاں پہ بندہ ویڈیو شوٹ نہیں کر سکتا. نہیں تو آپ کو دکھا بھی دیتے ویڈیو بنا کے کہ کیسا ویو آ رہا ہے. تو آگے ہم دیکھتے ہیں جہاں قریب کوئی گھر نہ ہوا, دور دور ہوئے جو کیمرے میں نہ آئے, تو ادھر جا کے آپ کو انشاءاللہ نیچے کا ویو دکھائیں گے. پہاڑی کے اینڈ پہ تقریباً پہنچ چکے ہیں, آگے تھوڑا سا فاصلہ رہتا ہے, کوشش کرتے ہیں اوپر جانے کی, لیکن ادھر اس لیے رکے ہیں ایک تو پیچھے حاجی صاحب یہ پہاڑی دکھا دیں, یہ بھی ویو بہت اچھا ہے. موٹر سائیکل جو ہے وہ بہت آسانی سے آ سکتا ہے, یہ ٹینشن نہیں لینے کی. چڑھائیاں بہت زیادہ ہیں, اتنی زیادہ نہیں ہے. جو ہے نا دمنکو والی یا مینال والی, ڈینو ہیل والی, وہ اس سے کم ہے. یہ بڑی سکون سے ہماری گاڑی بھی آ گئی ہے. اب یہ بابا جی آ رہے ہیں, ان سے انفارمیشن لیتے ہیں کہ اوپر کچھ دیکھنے کے لیے ہے یا نہیں. السلام علیکم, اوپر کچھ ہے دیکھنے کے لیے؟ بس جنگلات ہی ہے, اور کوئی چشمہ پانی وغیرہ نہیں ہے؟ اچھا وہ نیچے بس ہے غارے وغیرہ. یہ روڈ آگے کہاں جاتا ہے؟ یہ کتنا آگے سفر ہے خانپور کا؟ 20-25 کلومیٹر ہے. اچھا ٹھیک, شکریہ جی. تو بھائی صاحب ادھر کچھ بھی نہیں تھا, تو آپ کے سامنے بزرگوں سے پوچھا ہے, بزرگ فرما رہے ہیں کہ اوپر بس ہوٹل ہی ہے. تو یہ والا روڈ ہے جو سیدھا KP کے جاتا ہے. واو, پورا اسلام آباد باقی یہ کور کر رہا ہے. ٹھیک ہے سامنے, اور یہ تو بہت اسٹیٹک جگہ ہے یار, بہت مزے کی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں پورا اسلام آباد کور ہو رہا ہے. ابھی یہ ادھر پہنچ گئے ہیں, یہ پہاڑی کے قریب تقریباً اینڈ پہ پہنچ گئے ہیں. تو اب یہاں کا ویو چیک کریں جی, یہ دیکھیں. تو یہ سامنے آپ کو سوسائٹیاں وغیرہ نظر آ رہی ہیں. سارا E11, D12, F10, F11 یہ سارے وہ ایریے ہیں. اس سائڈ سے ویو بہت پیارا آتا ہے. تو آپ یہ ذرا گھما کے حاجی صاحب دکھائیں. اچھا, جس بھائی نے بھی خانپور ڈیم جانا ہوتا ہے یا کسی ادھر KP کے میں جانا ہو, تو وہ بہتر کوشش کرے یہاں سے چلا جائے. یہ روڈ حاجی صاحب ذرا دکھا دیں, یہ روڈ بہت پیارا ہے, ذرا روڈ دکھائیں. سائڈوں پہ انہوں نے سیفٹی بھی لگائی ہوئی ہے, یہ بہت مضبوط پلر بنائے ہوئے ہیں. تو مری والی سائڈ پہ آپ جاتے ہیں تو یہ پلر بہت کمزور ہوتے ہیں,
ایویں انہوں نے رکھے ہوتے ہیں. تو یہ بہت مضبوط جو ہے نا پلر انہوں نے بنائے ہوئے ہیں کنکریٹ کے. سریا بھی ڈالا ہوگا شاید, میں نے دیکھا تو نہیں آنکھوں سے لیکن لگ مضبوط رہے ہیں. اچھا, ایک بھائی سے ہم نے پوچھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اوپر ہسٹری ہے پاکستان کے بارے میں یا اس گاؤں کے بارے میں. 5 سے 10 منٹ کا وہ کہہ رہے آگے سفر ہے, تو آپ اوپر چلے جائیں, وہ جا کے دیکھیں. تو کوشش کرتے ہیں اوپر جانے کی. مجھے صرف ایک چیز کا خطرہ ہے, آپ کے سامنے میں نے پیٹرول 2000 کا ڈلوایا تھا, تھوڑا سا کچھ تھا اس میں, تو بس یہ مجھے خطرہ ہے کہ یہ نہ پیٹرول اینڈ ہو جائے تو ہم اوپر ہی پہاڑی کے اوپر پھنسے رہیں. یہ آپ بس دعا کریں کہ اللہ ہمیں خیر خیریت سے اوپر پہنچائے, خیر خیریت سے پھر نیچے ہم واپس بھی آ جائیں. اچھا, یہ اوپر ہوٹل وغیرہ بھی ہیں. یہ حاجی صاحب اور دکھا دیں, مارگلا ہل ٹاپ ریسٹورینٹ. تو یہ پریشانی نہیں لینی کہ اوپر کچھ ملے گا نہیں یا کوئی مسئلہ پریشانی, وہ آپ نے نہیں, بے فکر ہو کہ آپ نے اوپر آ جانا ہے. تو ابھی دیکھتے ہیں یہ ہوٹل کس سائڈ پہ ہے. تو ادھر تو راستہ کوئی نہیں جا رہا تھا, جہاں پہ بورڈ لگا ہوا تھا, تو شاید کہیں آگے نہ ہو. بھائی صاحب, اب تو آپ کا بنتا ہے سبسکرائب کرنا. جیسے میں آپ کو ویو دکھاؤں گا آپ کہیں گے کہ بھائی ہم نے زبردستی کرنا ہے. آپ ساتھ والوں کو بھی کہو گے کہ یار سبسکرائب کر دو, کیونکہ اتنی پیاری پیاری چیزیں آپ کو دکھا رہے ہیں. آپ کے لیے یہ سارا پیٹرول جلا رہے ہیں. 3 بندے ہیں, ایک ہمارے حاجی صاحب ہیں جو کیمرہ مین آج کل بنے ہوئے ہیں, تو ایک یہ آپ دوسرا بلاگر, آپ اس کو جانتے ہیں. چلو حاجی صاحب آپ ویو دکھاؤ, سبسکرائب بھائی کر لو لازمی. یہ دیکھیں پورا E11 D12 شاہ الدتہ G13 اور ساتھ ساتھ F10 کی بلڈنگیں بھی نظر آ رہی ہیں. شاید کیمرے میں صحیح نظر نہ آ رہی ہو, لیکن ویسے بندہ یہاں کھڑا ہو تو نظر آتی ہیں. بھائی ہم نے کھانا بنا کے لے آنا تھا, یہ ہم سے بہت غلطی ہو گئی ہے. ہمیں صرف وہ غاروں کا پتہ تھا جو نیچے ہیں, سٹارٹنگ میں شروع میں ہے, تو اوپر کا ہمیں نہیں پتہ تھا کیا سین ہے. لیکن کچھ بھائی ادھر بیٹھے تھے, ہم نے ان سے پوچھا, معلومات لی ہے. وہ کہہ رہے ہیں اوپر کوئی میوزیم وغیرہ یا عجائب گھر وغیرہ ہے, وہ آپ جا کے دیکھیں, اس کے اوپر ہسٹری ہے. مزہ تب آتا ہے جب 3-4 بندے اکٹھے ہو, پوری گیدرنگ ہو, تو یہاں آ کے بندہ اپنا سامان راشن پانی وغیرہ وغیرہ لے کے آئے, اور یہاں آ کے بندہ وہ کھائے پیے بنائے, تاکہ 2-3 گھنٹے صحیح بندہ انجوائے کرے. تو بھائیوں سے پوچھا, وہ تو کہہ رہے ہیں کچھ نہیں ہے, کوئی بندہ کچھ بتا رہا ہے, کوئی کچھ بتا رہا ہے. چلتے ہیں آگے. تو یہ ریسٹورینٹ وغیرہ جو ہے نا, یہ آپ کو دکھاتے ہیں آگے, آپ کو کنفرم ہو جائے. اینڈ تک جاتے ہیں جہاں وہ اوپر اینڈ ہو رہا ہے نا, وہاں تک کوشش کرتے ہیں. اس سے آگے روڈ جو ہے نا وہ KPK کی طرف چلا جاتا ہے, خانپور ڈیم کی طرف. یہ جناب ریسٹورینٹ آ گئے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو روڈ بھی یہاں تک بنا ہوا ہے, میرے خیال میں آگے روڈ نہیں ہے. ادھر آ کے روڈ ختم ہو گیا ہے, تو آگے روڈ بنا رہے ہیں, میرے خیال میں کام کر رہے ہیں. اچھا بھائی, اوپر تک آئے ہیں ہم, لیکن یہاں سے آگے ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا, تو ہم یہاں سے واپسی لیتے ہیں جہاں پہ یہ مارگلا ہل ٹاپ ریسٹورینٹ ہے نا,
यहाँ तक हम आए हैं, इससे थोड़ा सा आगे बल्कि आए हैं। तो वापस जाते हैं। अब वापसी का आपको सारा व्यू, नीचे गाड़ी कैसे उतरती है, क्या माहौल होता है, क्या कहानियाँ है, वो आपको अब दिखाते हैं। कोशिश करेंगे, अगर ज़हन में रहा तो यहाँ की लोकेशन जो है ना डिस्क्रिप्शन में पिन कर देंगे। अभी इधर पहुंचे हैं भाई साहब, तो ये स्विमिंग पूल का बोर्ड लगा हुआ है, ये आपको दिखाते हैं कहाँ पे है। स्विमिंग पूल वाली साइड पे फैमिली बैठी थी, वो भाई आपको नहीं दिखा सके, फैमिली वगैरह थी इधर, तो वो आपको इंशाल्लाह कोशिश करते हैं किसी तरीके दिखाने की। अगर न दिखा सके तो फिर माजरत। हाँ जी, मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है। ये जगह है। उधर भाई साहब हमने गाड़ी ऊपर ही खड़ी की थी, हम तो आपको रिजॉर्ट दिखाने लगे थे, लेकिन ये रास्ता इधर ही आता है। आप गाड़ी नीचे भी ले आए, पहले इधर गाड़ी खड़ी कर लें, ऊपर ये रास्ता आ रहा है, तो खड़ी करके आप इधर नीचे भी आ सकते हैं। ये भाई साहब वो गारे वगैरह छोटी मोटी हैं, तो जो आपको दिखा रहे हैं, ऊपर कोशिश करते हैं आपको और दिखाते हैं। ये है सारी घूमने वाली है भाई साहब, और नहीं ऊपर कुछ। हाँ भाई, मजा आ रहा है, बहुत बहुत मजा आ रहा है ब्रोस। अच्छा सा है। हाँ हाँ, क्यों नहीं। आपको स्टैटिक वेडिंग फोटो शूट कराना हो तो आप जरूर इधर आइएगा। बहुत औसम कमाल की जगह है ये वाली। गारे बहुत अच्छी बनी हुई है। तो हमारे हाजी साहब किधर गए हैं? हाजी साहब नीचे हैं। तो चलो बन जाओ। अब भाई ने कोशिश की है जाने की, ये यहाँ से लटकने के लिए, लेकिन वो जा नहीं सके। भाई साहब कोशिश करेंगे। और यार उल्टा रहा हो तो क्यों जा रहे हो? एडवेंचर होता है, एडवेंचर। चलो जा, फिर एडवेंचर तेरा ना बन जाए। तो लगता है बहुत पुराना दरख्त है, ये 100 साल पुराना है। 100 से भी ऊपर का लग रहा है। दरख्त ही जड़न पहाड़ी थी थोड़ी। आज तू चंगा रहा कला। हाँ वो बच्चा पहुंच गया। मैं कोशिश करता हूँ यहाँ से छलावा। हाजी साहब उतरेंगे।
वाह हाजी छोटा सा बंदा तो आसानी से आ गया। तो ये भाई साहब देख सकते हैं, इसको क्या हाजी साहब कहते हैं? बुदा खारे। मुझे तो नाम भी नहीं आता। तो ये अंदर से कुछ चीज न निकल आए, अल्लाह खैर करे। तो ये देखें, माशाल्लाह जज़ाक। ये कबला जब बंदा डर ही बंदा है। वीवर तो नहीं डरेंगे, मैं डर रहा हूँ। आपको हर चीज मैं एक एक करके तसल्ली से दिखाऊंगा। ये अब ऊपर से ब्लैक हो गया, मुझे लगता है इधर कोई आग वगैरह लगी थी। आग लगी है या क्या हुआ है ये कंफर्म नहीं है। तो आगे चलते हैं और भी आपको दिखाते हैं। चलो जाओ, आपको 1 लाख रुपया इनाम दूंगा। 1 लाख रुपया इनाम है, जाओ ऊपर रेंट तक जाना, जाओ। फिर दिमाग खराब है, अपनी हड्डियां पसलियां तोड़वाऊं, कुर्बानी का बकरा बन जाऊं। तो खैर वैसे भी कुर्बानी नजदीक है। ये चीजें भाई साहब आपको मैंने सारी दिखा दी हैं। तो अभी एक गार मुझे नजर आई है उस साइड पे, वो वाली, थोड़ा सा जूम करें। बहुत ज्यादा डरावनी है। तो अब उधर जाके देखते हैं कि उधर क्या है। ये आप नीचे उतरते हैं, यहाँ से देखते हैं कि उस साइड पे जाने के लिए कितनी मुश्किलें हो रही है मुझे, आपको सब कुछ दिखाने के लिए। तो आपको फिर भी खौफ नहीं आ रहा है, हम सब्सक्राइब करें। तो थोड़ा सा हमारा पास, तो चलो चलो आगे चले। मैं कहता हूँ 10-20 हज़ार हमारे सब्सक्राइबर हो जाए ना, फिर मौजें लग जाएंगी हमारी। फिर हमारा पेट्रोल का खर्चा निकलता रहेगा, तो फिर बस हम आपको सब कुछ दिखाते ही रहेंगे। और फ्लैश ऑन करना पड़ता है, सही आ रहा है। ये गार है भाई साहब, बहुत ड्रोनी गार है। तो इधर अगर मुझे ये इजाजत दे दे तो मैं सच में इधर एक फर्निश रूम बना सकता हूँ, बड़ा VIP कर। यहाँ पे बेड लगाऊंगा, तो वॉशरूम तो ओपन है, खुला माहौल, कोई टेंशन नहीं है, हवा लगाए, जो मर्जी करे, साथ साथ एंजॉय भी करें। अब भाई साहब चलते हैं वापस। गाड़ी ऊपर खड़ी की हुई थी, तो आना हमने नीचे था, हमने ऊपर खड़ी करके नीचे आ गए। भाईजान आपको आज व्लॉग का बहुत मजा आएगा। तो ये सारी चीजें हम जो दिखा रहे हैं, तो अभी इस वक्त जो है ना फैमिलियाँ आ रही हैं, लोग आ रहे हैं। कि नीचे आप रश देख सकते हैं गाड़ियों का, ये गाड़ियाँ मोटरसाइकिल वगैरह खड़े हैं। तो हम बहुत जल्दी आ गए थे, आप कोशिश करें 5 बजे के बाद ही आएँ, ताकि आप, एक तो मौसम बहुत अच्छा ठंडा बन गया है, ताकि आपको घूमने का मजा भी ज्यादा आए और फायदा भी हो, क्योंकि रौनक मेला हो, बच्चे शच्चे हो, तो फिर मजा आता है घूमने का। सब बुद्धा खा रहे हैं। शाल दिता के ये एक बोर्ड लगा हुआ है हिस्ट्रिकल, ये तकरीबन कोई 2400 साल पुरानी है, बताई जाती है, बुद्धा खा रहे हैं। तो ये टेक्सला में भी आता है, तो टेक्सला में ज़्यादातर ऐसी जगह हैं। हम बाकी आपको विजिट करवाएंगे, हिस्ट्रिकल जगह सारी टेक्सला में आ रही हैं। तो बाकी आप इसको स्टॉप करके पढ़ सकते हैं कि क्या हिस्ट्री है इसकी, सारी हिस्ट्री ज़्यादा टाइम लग जाएगा, बाकी आप देख लें। और इस ब्लॉग का आपको मज़ा आया होगा उम्मीद करता हूँ। और अगर ऐसे हिस्ट्रिकली चीज़ें और आपको चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिएगा। अच्छा भाईजान आप नीचे पहुंच चुके हैं, मुझे बहुत सांस चढ़ा हुआ है, बहुत मुश्किल से बोल रहा हूँ। तो आप चलते हैं वापस। आवाम आ रही है अब काफ़ी, कुछ ऊपर गांव है, गांव में जाने वाले लोग आ जा रहे हैं, कुछ नॉर्मल आवाम जो घूमने फिरने वाली है वो आ रही है। जिन्होंने वीडियो वगैरह देखी है ना वो आ रहे हैं, लेकिन हमने जो वीडियो है ना वो सही तसल्ली से बनाई है, दूसरों की तरह चार नहीं दिखाया कि ये है बस वो है, आ जाए। हमने आपको हर चीज वाज़ेह बता दी है। अच्छा भाईजान अब नीचे उतर चुके हैं, आपको सारी डिटेल के साथ हर चीज दिखा दिया है। अब हम जा रहे हैं वापस। आज के व्लॉग की दें इजाजत। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, एक प्यारा सा कमेंट कर दें, वीडियो को आगे शेयर कर दें। अल्लाह हाफिज।